सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब बचपन से नहीं बल्कि माँ के पेट से तरबियत का मरहला शुरू होता है। ये गलत फहमी है कि बचपन से तरबियत करो, बचपन से नहीं बल्कि माँ के शिकम से तरबियत का आगाज हो। जब बाप ने बीज डाला है उसकी बीवी के शिकम में, कुरान तब से कहता है कि हाथ उठा के दुआ करो, अल्लाह मेरी औलाद को शैतान के शर से बचा और उसको नेक बना। अभी औलाद पैदा भी नहीं हुई है, अभी औलाद की पैदाइश भी नहीं हुई है और मरहला आ गया दुआ का। इससे पता चला कि माँ के पेट के अंदर जो हरकत और सकनात बच्चे देखते हैं उसको जो है वो अपने दिमाग के अंदर बिठाते हैं, क्योंकि 4 महीने बीत जाने के बाद माँ के पेट में जो बच्चा होता है उसमें जान पैदा हो जाती है और वो आवाज को, हत्ता के गिज़ाओं की लज्जत को, हत्ता कि वो रंगों की पसंद और नापसंद को, हत्ता कि वो अल्फाज की पसंद और नापसंद को बच्चा अपने दिलो दिमाग में बिठाता है। ये बहुत तवील गुफ्तगू है, एक एक नुक्ते पर गुफ्तगू हो, कई रातें चाहिए, सिर्फ इशारा करना चाहता हूं। आप नहीं देखते कि गुजराती माँ के शिकम से जो बच्चा पैदा होता है वो गुजराती डिश को पसंद करता है, केरला की डिश को पसंद नहीं करता। हालांकि इंसान तो वो भी है, इंसान तो ये भी है। फिर क्या वजह है कि गुजराती माँ के शिकम से पैदा होने वाला बच्चा यहाँ की डिश को पसंद करता है? इसलिए कि उसकी माँ ने जो खाना खाया वो उस बच्चे की पसंद बन गई। अब बताएं, माँ ने जब उस खाने को पसंद किया वही पसंद बच्चे की हो गई, तो माँ ने जिस किरदार को पसंद किया पेट में वही बच्चे की पसंद हो गई। अब बाहर आने के बाद पसंद तब्दील नहीं होती बल्कि वो घटती बढ़ती रहती है। रही बात पसंद और नापसंद की तो वो पेट के अंदर ही तय हो जाता है। अब लोग समझते हैं हमने पेट से बिगाड़ दिया, पेट के अंदर हमने पसंद ज़िना को किया, शिकम के अंदर हमने पसंद म्यूजिक को किया, शिकम के अंदर हमने पसंद आवारगी को किया, शिकम के अंदर हमने पसंद गाली गलौच और झगड़े फसाद को किया। अब पेट से बाहर आने के बाद इसको मौलवी जी संभालेंगे, तो अब बताएं कैसा होगा? वो तो शिकम से बाहर आने के बाद घटने बढ़ने का मामला होता है, या तो किरदार बहुत ऊंची तरफ चला जाता है या तो वो पसंद घट जाती है। लेकिन पसंद और नापसंद माँ के शिकम में तय होती है। अब उसको अगर तब्दील किया जा सकता है तो मुझ जैसे किसी खतीब की गुफ्तगू से तब्दील नहीं किया जा सकता, बल्कि किसी वली की निगाही से वो चीज बदल सकती है, खिताबत से वो चीज नहीं बदल सकती। क्योंकि बच्चा अगर माँ के पेट से लंगड़ा पैदा हो जाए कोई डॉक्टर उसका इलाज करने को तैयार नहीं होता। लोग ये कहते हैं माँ के पेट से ऐबी है, इसका ऑपरेशन नहीं होगा। बस इसी तरह से माँ के पेट से ऐबी पैदा हो, अंधा पैदा हो तो डॉक्टर रोशनी नहीं ला सकता। माँ के पेट से किरदार लेस पैदा हो, कैरेक्टर लेस पैदा हो तो लोग फिर उसका इलाज कैसे कर सकते हैं? इसीलिए मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, इस्लाम में कानून यह है कि जब शिकम में बच्चा आ जाए तब नापाकी के खतरात खत्म हो जाते हैं। इसलिए माँ इबादत पर ज्यादा तवज्जो करे, दुरूद शरीफ की कसरत करे, तिलावत कुरान करे, मुसल्ले पर अपना वक्त ज्यादा गुजारे, बावुज़ू रहने की कोशिश करे, उसका असर बच्चों पे पड़ता है। अब माँ के शिकम से असरात होते हैं, लेकिन अब परवरिश करना एक बेटी की। एक बात यहाँ पर खास अर्ज करूं, हम समझते हैं कि मेरी बच्ची अभी 1-2 साल की है तो हम उसको चड्डी पिनाते हैं और आधे अधूरे कपड़े पिनाते हैं। हर जगह का ये माहौल है, हर जगह का ये माहौल है। बच्ची अभी छोटी है इसलिए हम उसको आधे अधूरे कपड़े पहनाते। ठीक है, 1-2 साल तक तो जब तक के अब बच्चे इस मंजिल को ना पहुंच जाए कि वो उसका बोझ उठा सकें, छोटे मोटे कपड़े पहनाने में कोई हरज नहीं। लेकिन जब बच्चियां दूध छोड़ दें, चलने लगे, तो उस वक्त बच्चियों को पूरे कपड़े पहनाने की कोशिश करना चाहिए। क्यों? जिस वक्त मगरबी तहजीब के दिलदालों ने नए तहजीब के नाम पर, नई तहजीब के नाम पर जब आधे अधूरे कपड़े यानी आधा जिस्म नंगा रहे, छोटी आस्तीन वाले कपड़े, बड़े गले वाले कपड़े, शॉर्ट कुर्ते जब मार्केट में पहली मर्तबा आए तो दूसरी कौम की लड़कियों ने खरीद करके पहना, लेकिन मुस्लिम औरतों ने खरीद कर नहीं पहना। तो लोगों ने मशवरा किया कि ऐसा क्यों है?
کہ سب لوگ خرید کر پہنتے ہیں، یہ مسلم عورتیں نہیں پہنتی. تو اس وقت یہ بات کہی گئی کہ بچپنے سے ان کو عادت اچھے کپڑے پہننے کی ہے، بچپنے سے ان کو عادت مکمل کپڑے پہننے کی ہے. تو اب جوانی میں پہنچنے کے بعد ان کو یہ شارٹ کپڑے اجنبی لگتے ہیں. تو اگر ان کو جوانی میں شارٹ کپڑوں کا عادی بنانا ہے تو بچپنے سے ان کو شارٹ کپڑوں کا عادی بنا دو. بچپنے سے ان کی عادت جو پڑے گی پھر جوانی میں آ کر ہمیں ماحول نہیں بنانا پڑے گا، اور پھر جو ہے یہ شارٹ کپڑوں کی عادی بن جائے گی. اس کے بعد بچپنے کے نام پر، بچوں کے نام پر پھر بچیوں کو شارٹ کپڑے پہنائے گئے، پھر بچیوں کو جینس اور ٹی شرٹ بھی پہنایا گیا. ہم یہ سمجھ رہے ہیں میری بیٹی تو ابھی چھوٹی ہے، بچے بڑھتے ہوئے نظر نہیں آتے، بچیاں بڑھتی بھی نظر نہیں آتی. اس لیے اس دھوکے میں مت رہنا کہ بچی ابھی چھوٹی ہے، ہم نے اس کو جنس پہنا دیا تو کیا، ٹی شرٹ پہنا دیا تو کیا، اور ہم نے شارٹ کپڑے پہنا دیے تو کیا. اس کی عادت بنتی چلی جائے گی، اور جب بچپنے سے عادت بنے گی، جس دن بچی پر تمہاری نظر اس حیثیت سے پڑے گی کہ میری بچی بالغ ہو چکی ہے، پھر تم اس پر کنٹرول نہیں کر سکو گے، اور پھر تم اپنی بچی کو مکمل کپڑے نہیں پہنا سکو گے. اس لیے کہ کہتے ہیں سپوت کے پاؤں پالنے میں نظر آتے ہیں. آج کل ہم بچیوں کو چھوٹی سمجھ کر، یہ سمجھ کر کہ چلو چھوٹی ہے، ابھی بغیر دوپٹے کے گھوم سکتی ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، بغیر دوپٹے کے بالکل گھوم سکتی ہے، لیکن پھر بھی اسلام دوپٹے کی بات کرتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ دوپٹے کا اس کو عادی بنایا جائے. میں آپ پر تنگ نہیں کر رہا ہوں، باتوں کو مشکل نہیں کر رہا ہوں. دیکھو، نماز بالغ ہونے کے بعد فرض ہوتی ہے. پھر اسلام نے یہ کیوں کہا کہ بچہ 7 سال کا ہو جائے تو اس کو نماز پڑھنے کے لیے کہو؟ نہیں پڑھتا اس کو مارو. کیوں کہا؟ اس پہ تو نماز فرض نہیں ہے. بالغ ہونے سے پہلے اس کو کیوں مارا جا رہا ہے؟ اس لیے کہ بالغ ہونے کے بعد نماز فرض ہوگی، اس سے پہلے اس کو عادی بنایا جائے. عادی بنایا، ابھی نماز فرض نہیں ہوئی، اس سے پہلے نماز کی عادت ڈالی جائے. جس دن فرض ہوگی اس دن آپ عادت ڈالنے جاؤ گے تو وہ کبھی نماز نہیں پڑھے گا. اور یہی غلطی تو مسلمانوں سے ہو رہی ہے. ابھی تو چھوٹا ہے، ابھی کیا اٹھا کے لے جائیں، ابھی تو کھیلنے کودنے کے دن ہے، ابھی کیا مسجد لے جائیں. لیکن جب فرض ہو جاتی ہے، مولانا ذرا سمجھاؤ نماز نہیں پڑھتا، وہ کب پڑھے گا؟ اس لیے کہ مسجد میں بچوں کو لانے کے لیے، مسجد میں بچوں کو، ان بچوں کو لانے کے لیے منع کیا گیا جو پیشاب اور پاخانے میں فرق نہیں کر سکتے کہ کہاں کرنا ہے نہیں کرنا ہے، ان کو منع ہے. لیکن جو بچے شعور کو پہنچ گئے ان کے لیے تو کوئی ممانعت نہیں ہے. تو عادت ڈالی جاتی ہے بچوں کو اچھے کام کی. یاد رکھنا، تو بچیوں کو یہ جو شارٹ کپڑوں کے عادی تم نے بنایا، پھر وہ جوان ہونے کے بعد پھول استین کے کپڑے پہننے میں گھبراتی ہے. او مجھے گرمی لگتی ہے، مجھے تکلیف ہوتی ہے. یہ سب بڈھوں کا کام ہے، یہ سب پرانی تہذیب ہے. اور پھر پرانی تہذیب کا نام لے کر اسلام کی قدروں کو پامال کیا جاتا ہے، حتیٰ کہ اسلام کو گالیاں تک دی جاتی ہے. میں ان قوم کی بیٹیوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، پوری آستین کے کپڑوں میں تمہیں گرمی لگتی ہے؟ اے خاتون جنت کی کنیزوں، مجھے بتاؤ، اگر تم نے پوری آستین کے کپڑے پہن کر دنیا کی گرمی کو برداشت نہیں کیا تو تم یہ جو ننگا اپنے ہاتھ کو کر کے گھوم رہی ہو، بڑے گلے کے کپڑے پہن کر اپنے گلے کی نمائش کر رہی ہو، جب اس جرم کی پاداش میں، جب اس جرم کی وجہ سے تمہیں جہنم کی دہکتی ہوئی آگ میں ڈالا جائے گا، اس گرمی سے اپنے آپ کو کیسے بچاؤ گی؟ اور سن لو، یہ بہانے ہیں، بہانے. خدا کی عزت کی قسم، اگر تم جہنم کی گرمی کو یاد کر لو تو دنیا کی گرمی تمہارے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتی. اور یہ سب بہانے ہیں. انسان اگر کسی چیز کا عادی ہو جائے تو اس کے لیے کوئی پریشانی نہیں، اور اگر بالفرض گرمی لگتی بھی ہو تو پھر وہ جہنم کی گرمی، کہاں دنیا کی گرمی اور کہاں جہنم کی گرمی. حدیث پاک میں آتا ہے، میرے آقا مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آقا کریم کہتے ہیں جہنم جب سانس باہر چھوڑتا ہے تو لوگ گرمی کا موسم محسوس کرتے ہیں. اس کی سانس وہ باہر، یہ سانس ہے جسے تم گرمی کہتے ہو، وہ جہنم کی سانس ہے. جب اس کی سانس برداشت نہیں ہوتی تو اس کی ذات کیسے برداشت ہوگی؟ وہ جہنم کے دہکتے ہوئے شعلے. آپ نے سیریل کی اداکارہ کو اپنے لیے آئیڈیل بنایا، آپ نے فلم کی ہیروئن کو اپنے لیے آئیڈیل بنایا. وہ نچنیا کا مستقبل کیا ہے جس کی ہر رات
کسی نہ کسی ایرے گہرے کے ساتھ گزرتی ہو، تم نے اس کو آئیڈیل بنایا؟ آئیڈیل تو تمہیں اس کو بنانا تھا، آئیڈیل تو تمہیں اس کو بنانا تھا جس کے بستر پہ قرآن نازل ہوتا ہے، وہ ذات سیدہ عائشہ صدیقہ کی ذات۔ آپ کی چھوٹی سی بھتیجی اتنا پتلا دوپٹہ پہن کر آئی کہ سر کے بال نظر آئے، آپ نے وہ دوپٹہ لے کر پھاڑ دیا، فرمایا اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا، اور موٹا دوپٹہ دیا کہ اگر بال کی سیاہی نظر آئے تو ایسا دوپٹہ پہننا جائز نہیں ہے۔ یہ تربیت تھی سیدہ عائشہ صدیقہ کی۔ اور بچیوں کو آپ جیسا عادی بنائیں گے، بچیاں اس کی عادی بنے گی۔ عادت ڈالنا پڑتا ہے۔